رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك ادر صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو عداوت ان سے ہے جو زیر کسا رہتے ہیں عداوت ان سے ہے جو زیر کسا رہتے ہیں تیری نارائن کی ہر ناقش پہ مرنے والے صلوات پڑھو بابا سے بلند اللہ درود پڑھنا ایک بڑی اہم عبادت ہے مل کے صلوات پڑھو خوشنودی منتظر زمانہ دی خاطر درود بھیجو اکھا بند کر کے استقبال روح معصومہ دی خاطر درود بھیجو جڑی موالی بیٹھو حیدر اقرار دے مل کے نام امیر دے گونجو حیدر مہربانی ہاں شریفہ سب تو پہلے تو میری دعا ہی نے کہ مولا اے کائنات تو کل دنیا دے دکھاں تکلیفاں تو محفوظ رکھ ساری اس نازک دور دیا مجلساں خلاق عالم حقیقی بادشاہی عبادت شمار کرے شغل شمار نہ کرے اس نازک دور دے ہر شریف دی عزت محفوظ رہے مریہ حسین حسین کریں دے اٹھی ویے علی علی کریں دے دامن پنجاں تے باہراں دوے ہتھ اساں گنہیں گاراں دا ہووے خدا تعالیٰ بانی مجلس جناب سیدہ سدشاہ صاحب دی پوری وچھائی مولا منظور تے مقبول فرماوے ان لوگوں دے رزق وچ مولا کائنات برکت پاوے ان دے خرچ خرجات نظر نیاز دربار زہرا وچ مولا منظور تے مقبول فرماوے ان دے جتنے بھی مرحومین خصوصاً شاہ صاحب واسطے دعا منگو پیر سید خادم حسین شاہ صاحب واسطے مولا انہاں نوں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرماوے مولا انہاں دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرماوے مولا انہاں دی قبر منور فرماوے مولا انہاں دی قبر تے رحمت بھیجے تساں جتنے آئے بیٹھے اس دربار عالی وچ مولا تہاڈا ٹورایا منظور تے مقبول فرماوے ہن درود بھیجو آل محمد دی ذات تے اللہم صل ہے اجازت میں پڑھائی شروع کر جناب کا بھی آڈر ہے تھوڑا بھی حکم ہے بسم اللہ جی مولا تو سلوگن آباد و شاد رکھے مولا دے بہت بڑے اور اچھے مدعا میرے تو کئی درجے بہتر پڑھنے والے سطح جس تشریف فرما نے تن حکم دیو تو میں تن صرف تھوڑے جہ مسائب سے سنا وا کیونکہ وہ میں کسی کا ٹائم نہ کھاواں حاسد یا واسف
سرکار امام زین العابدین علیہ السلام جا رہے ہیں، صلی اللہ محمد. سرکار دے سامنے ایک بندہ آیا، آ کے امام دا سلام کیتا. سجی سلام کر کے کہ مولا میں تواڈے منن والے جوں ہاں، میں تواڈے یو سیری الائی رکھو دا لکھاں دا اس ٹھڈ وچ ہیں، میں تواڈے. سرکار فرمایا تم ساڈے منن والے جوں، اگر مولا میں تھوڑا پکا مرید ہاں، تھوڑی حیاتی ہوئے میں تھوڑا مرید ہاں، میں تھوڑے منہ نہ لے چوں ہاں. معصوم فرمیندر وقت ساڑے دشمنان دشمن سمجھے نا ہے، انہوں میں زبان میں ہوں بیٹا چھوڑ دے، ساڑے دشمنان دشمن سا ہے داری کوئی نعرہ مار نہیں، ساڈے دشمنوں نو دشمن سمجھے نا، اکس مولا میں بڑا دشمن سمجھے نا، تے ساڈے بننے والے نو اکس مولا میں اپنا محترم سمجھے نا، اپنا پیر بھائی سمجھے نا. انہاں کالیا معصوم فرمیندے نے وقت ماں جیندی ہے، جڑے اڑائی بندے سمجھدار آئے بیٹھے ہو میں تو ہی بول اللہ حیاتی کری، ماں جیندی اکس مولا ماں تو مر گئی. شاہ صاحب فرمیندے نے وقت ماں دی قبر تے ویندو نا، آخر مولا جدہ ماں دنیا تو ٹری ہے، میری 4 سال دی عمر آئی، میں ماں دے قبر دے نشان دا کوئی پتہ نہیں. 2 منٹ معصوم خاموش ہو گئے، 2 منٹ دے بعد آسمان ولایت دا 4th تاجدار، بھائی کیا بات ہے، 38 آنے ہوں تیری ہے حیدری، تیرا منہ پکتا پیا علی دا نام ہے حیدری. فرمیندر میں زین العابدین حکم دے رہے ہیں، اتھو مٹی چا اور میرے قدمت دے سامنے اکٹھی کر. اس مٹی چاہیے نا امام دے قدمت دے سامنے اکٹھی کی تھی، فرمیندر نے اس نو قبر دی شکل دے، اس قبر دی شکل دیتی. فرمیندر میں سجاد حکم دے رہے ہیں، تو تسلیم کرے تیری ماں دی قبر ہے بھائی، پاؤں جی ہو تو حسین دی ماں رنگ لاوے. آدھا مولا میں تھوڑے حکم نال تسلیم کیتا، میری ماں دی قبر ہے، میری ماں دی. فرمیندے لتاندی والے پاسے ونج فاتحہ پڑھ، ماں دی قبر چوں، اور اس ماں دا شکریہ ادا کر جا تینوں حلال دا جایا. بسم اللہ جی، تانوں غازی رنگ لاوے، تانوں مولا وڈے بخت جیو پے. بہن ایک جملہ مسائل، تہاڈی زندگی دراز ہوئے مولا تو اپنے حفظ و امان چ رکھے. جڑے رومن آئے ہو کہ اپنے وطن تے بہ کے بے وطنوں نو رو آواں، چٹی داڑی والے ہر رکھ حسین نو نہیں لو سکتی، حیا لیا کرو گی بے حیا اکھ نو کیا پتہ جو علی دی دھی کی میں لوٹیندی رہی ہے، ہائے کر چھڑیا تیری حیاتی ہویا سچا، جڑے نہیں روندے حسین دے کچھ نہیں لگدے. میں غریب سکت دی دعا نے تڑیاں ہنجو بطول دی بارگاہ چ منظور ہوں، زندگی ہوئی ملنگ اور وعدہ کر رہے ہیں، تو روندا رہے ہو پٹیندا رہے ہو پنڈا رہے ہو، بے اولاداں نو اولاد مل سی، مقروضاں دے قرض ختم ہو سن، بیماراں نو شفا مل سی، پنڈیو سی آزادی کول جن پورے عرب چ قبر دے جا نہیں لگدی. تیرا جو نوکر جی بابا نوکر تیری حیاتی ہوئے جی سید نوکر ہاں. میں ایک جملہ مسائب دا، 14 سال ہی چڑھے اس آئے تو کر چھوڑو، 14 سال حیاتی ہوئی سلیم شاہ جی نت ویکھیا مدینے دھر بھائی ودا کیا کیا توڑے کوئی تا ہوا بھوکا منظور ہو میری دعا نے جی نوکر جی بابا جی نوکر تھوڑے کوئی تا ہوا میرے کل کئی بار تسا سنے ہیں اج جی حکم ملے با ایک جملہ ایوب نامی ایک شخص ہے تھوڑے ستوے امام موسیٰ کاظم دا غلام ہے ایوب ادے قدرتن تقدیرن میرا بغداد دی اسے گلی چو گزر ہویا ہے حیاتی ہوئی کوئی پوت رہی اللہ دی حیاتی کری
جس گلی چ بغداد دا منہاؤس قید خانہ بھائی صاحب جس قید خانے چ رضا دا بابا قید آ کیا بات ہے میں تہاڈے مزاجاں تو واقف ہاں میں نوکر ہاں نوکر ہاں ہی ہاتھی انہیں جی جی نوکر ہاں رضا دا بابا قید آ الفت شاہ جی ایوب دے میں اگے تے لگ گیا پچھو ہک لائی ایوب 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 دے میں بھائی کڑی ٹھک تنگ جیا قید خانہ ہے جس نو لوہے دیاں سلاخاں لگی ہوئی ہیں جس سے قیدی ہے جڑا زنجیراں جکڑے ہویا ہے حال ہوئے اللہ ہے تکرے آئے تیری حیاتی ہوئے نوکراں وزنی توق پائے ہو اس تہاڈیاں جوانیاں سلامت رہن توق خاردار ہے توق نہ بہن دینا ہے نہ اٹھیون دینا ہے ایوب اپنے آپ سوچ کے ہے ہی قیدی قیدی بڑی مدت دا ہے ہی میرا واقف میرا نام چاہ کے سد مارے اس اور کردہ ہی سوال ہے ہائے انہاں جواناں تو ڈردا پیا جی نوکر ہاں کردہ ہی سوال ہے میں علامہ حسین بخش جارے مرحوم دے منہ سنے آئی مرحوم فرمائیندے ہیں دو ایسے قیدی ہیں جڑے قیامت والے دن اللہ دی بارگاہ وچ زنجیراں وچ پیش ہو سکے او سجدہ ایک قیدی ہے ایک قیدے نے جڑی قیدے نے حسین دی چار سال دی دھی سکینہ ہے جڑا قیدی ہے تہاڈا ستواں امام موسیٰ کاظم نوکر جی جی نوکر نوکر ہاں تہاڈا خادم ہاں انہیں حق کے رواں دا جی میں قرآن دے بیٹھے پر تیری زندگی ہو نوکر ہاں سید جی نوکر ہائے انہیں کول آیا ہے سوالی سمجھ کے جے بچ ہاتھ مارے اس پیسے کڈھن دا ارادہ کیتا رضا دے بابے دی نگاہ اٹھی ہے فرمیندن کیوں یار ایوب تو مینوں سوالی سمجھے ہے میرا او دروازہ ہے جتھوں نبی پیندے ہائے تے میں تیرے اس گلوں سدیا ہے میں ہی تیرا واقف ہاں تو ہی میرا واقف ہے میں تین پہچانے ہیں تو میں نہیں پہچانے ادا کہہ دی شالاکھا نہ بھلسن تعارف تک کرا تیرا ستواں امام روک کے ادا کہہ دی مدینے گئے ہیں تو صحیح ہائے کر چھوڑے ادا بسم اللہ مدینہ تا میرا مرشد خانہ ہے فرمیندے مدینہ ڈٹھا کدا آیا ادا شالا قاسم دے رضا دی حیاتی ہو جدا موسیٰ قاسم دی پگ دا مالک دنیا تے آیا ہی نا پہلے پہلے تڑا مدینے گیا تیری حیاتی ہوئے اللہ رنگ لاوے یہ دی زندگی دراز ہوئے دا بابا ہی بڑا ذاکر آئی قاسم خان میں اس نالی بڑا پڑھے آئے تیری حیاتی ہوئے ہائے شالا کھانا بھول سن فرمیندن کدی مدینے گئے ہیں ادا بسم اللہ مدینہ تے میرا مرشد خان ہے فرمیندن مدینہ ڈٹھا کرنا یاد ہے شالا قاسم دے رضا دی حیاتی ہو گئے جدہ موسیٰ قاسم دی پاک دا مالک دنیا تے آیا ہی نا پہلے پہلے تڑا گیا ہے تو فرمیندن ہون ہون ہاتھا غلط بیانی نہ کروا میں سچے امام دا مرید ہوں میں ستواں سال پہ چڑھدا ہے میں مدینے کوئی نہ آگیا ہائے رضا دے بابے چودواں سال پہ چڑھدا ہے کدائی قید پہ نہیں بہندا ہے میں اسے قاسم دا مرید اور غلام ہاں مینوں تیسرا سال ہو گیا ہے میں اپنے امام دی تلاش وچ وندا ہوں میں رضا دا بابا نہیں پہ لبدا حیاتی ہوئی درد چھائے کیتی ہے تھوڑے غریباں دے غم میں چھائے کیتی تھی نا زندگی ہوئی قیدی او قیدی تیری شکل و صورت تو معلوم ہوندا ہے تو خاندانی آدمی ہے شریف آدمی ہے اور بے گناہ قیدی ہے میں امام دے منہ سن دم قیدی ہیں دی دعا جلدی مستجاب ہوندی ہے انہاں کڑیاں لے ہتھ نال دعا منگ شالا مینوں رضا دا بابا لب پویا سید دے تو بڑا کچھ میں پیسے دے کے ہی تیری قید چھڑے سو پر میں دعا ہی منگنا اور وعدہ ہی کرے نا تینوں حجو مل سی اتھائی مل سی
ہونے مل سی ادھا شاء اللہ تیری زبان سچی ہو سی. ہائے خاکی آئی نا امام دا کلام شاہ صاحب نہیں سمجھ سکیا جی وجہ کھلائی نہ رکھو ہوئی تو اڑا ستواں امام انجا تھوڑ جی کمر سدھی کی تیس کڑیاں لے ہاتھ اٹھائے صدا اللہ میری دادی دے بازاراں تے درباراں چ رلن دا واسطے ادی اکھا تو پردہ ہٹا انہوں دے امام ملا سید دی دعا ختم ہوئی مدت دے پریشان وال کڑیاں لے ہتھا دے نال رضا دے بابے نے چہرے تو ہٹائے تھوڑی جی کمر سدھی کر کے دینا یو بن مین پہچان میں کون ہاں واہ ٹھتری والے غازی رنگ لاوے خاندانی سید خاندانی آزادار ہو نوکرا سید تیری حیاتی ہوئے مینو سجان میں کون آدھا ایک ویری وقت بولے نا فرمیندر میں جو پیانا مینو پہچان میں کون آدھا تکلیف پہ یوں دیو سیا وقت بول فرمیندر مینو پہچان میں کون آدھا اجڑ گیا بھامے تا موسیٰ قاسم ہے فرمیندر ہون کی میں سی جاتے ہی آدھا تو تیسری ویری بولے ہیں مینو مدینہ محمد یاد آ رہا ہے حیاتی ہے کڑوکڑی قید 14 سال جرم کے تیرا ستواں امام رو کیا دا میرا وڈا جرم ہے میں غریب سید ادا تیری ذات دا دیتو ہے بڑا کچھ پیسے دے کے قید چھڑے سا ختم 3 یا 4 منٹ فرمیندر خبردار رشوت شرن حرام رشوت نہ دے میں میری قید چھوٹ ویسی ہائے ادا کدا چھوٹ سی رو کر دن 11 منٹ چڑھے ہوئے چند نہیں بے کھانا حیاتی ہوئی یہ کیڑا چند ہے ادھا مولا یہ او چند ہے جس چند ہے تیری ڈاڈی زہرا دو ہاتھ پاسے تے رکھ کے دنیا تے ٹوری آئی چڑھ دا رجب فرمیندر رجب دی پنجی نو میری قید چھٹ ویس ادھا پنجی نو چھٹ لیے بیٹھا بات پیر مری دو ہی رلے گھر ویس آئے فرمیندر ایوب تو چلا جا ویکھیا دے کیوں مولا میرا رانا نہیں پسند مینوں 3rd سال ہے تہاڈی تلاش فرمیندے نا یوں میں امام ہاں امام اولے لے امر ہوندا امام غافل نہیں ہوندا یوں میں آون والا وقت ہی جاننا جڑا گزر گیا وہی جاننا جڑا گزرتا پیا وہی جاننا ایوب جڑی تیری چھوٹی دی ہے نا 7 سال دی ہاں مولا وہ تیرے واسطے بڑی اداس ہے ساری ساری رات نہیں سمدی زمین تے لکیرہ مرے دی رہن دی ہے نجف دربائی ودا کہ میرے دادے اینین فریادہ کرے دی ہے مولا میرا بابا جلدی گھر آویا ہاتھ جوڑ کے دے مولا میری ہک رون دی ہے تیریاں تا 18 رون دیا شاباس تو انو مولا رنگ لاوے میں غریب سید دی دعا انہیں نوکران تو انہا خادمہ جی بابا جی نوکران ختم فرمیدن چلا وان ویکھے مولا حکم امام حکم خدا پنجی نو قید چھٹنی آئی ہائے 24 نو آپ ہی آسا تیریاں دھیاں دے کپڑے لایا سا تیرے پتراں دے کپڑے لایا سا سجدہ مولا میں دھی نو نال لایا سا رو کہہ دین یار ایوبا میں تو آپ آویں لمبے سفر تے شریف دھیاں نو نال لے کے نہیں آندے ایک میں غریب دی دھی آنی ہے جائے بھرا دے مگر پہاڑا چ رول کے مر واہ اٹھتی والے تو غازی رنگ لاوے میں نوکر ہوں چلا گیا ایوب ختم چڑھ پیا رجب دا چند سندھی بن شیخ گیا بختشو انگریز ڈاکٹر ہے اس تو ہلا ہل زہر آندی انگور آئی زہر ملائی نے انگور پلیٹ چ رکھے نے پلیٹ دروغن دیتی نے ون رضا دے بابن دے پوچھے آکی کسی قیدی دی منت آئی قید رہا ہوئی میں ستویں امام نو انگور کھوے ساں حیاتی ابھی ہائے کران اللہ جانتا ہے نظر پہ اس نا انگورا تے تے جی میں جو کھلائی رکھو دی حالت اچھ کمر سے دکھر کہہ دا بسم اللہ آگئے ہو میری جادہ ورسا شاہ باز تو انہی حیاتی ہوئے میری دعا انہیں بیک دیکھ بھائے موہنچ میں واس نکلے سننا للہ و انہا الہ دو انگور توڑے سے موہنچ پہے زہر دا جگر تے اثر ہویا دروہ دا کہہ دی ہور کھا فرمیندر کمینہ اپنی زہر دی شدتی ویگ میری قید دی مدتی ویگ نا بچ دا ونج ہارون نو آقید کرے دورے آئے بادشاہ مبارک قیدی نو زہر مل گئی ہے
ਆਦੇਤ ਨਾ ਖਲੋ ਪਤਾ ਕਰ ਗਰੀਬ ਸੈਯਦ ਦੀ ਨਿਭਦੀ ਕਿਵੇਂ ਪਈ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਦਰਦ ਇੱਡਾ ਪਿਆ ਮਰੇ ਨਾ ਭਲੋ ਵੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਆ ਕੇ ਡਿੱਠਾ ਸਲਾਖਾ ਨੱਪ ਕੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿੰਦਾ ਬਹਿੰਦਾ ਬਹਿ ਗਿਆ ਮੱਥਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮੂੰਹ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਹੋਵਾ ਜ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਜਿਗਰ ਨੂੰ ਖਾ ਗਏ ਸ਼ਾਬਾਸ ਬੱਚੇ ਹੀ ਰੋ ਪੈਂਦੀ ਯਾਰ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ ਜੀ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਸੱਯਦ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਦਰੋਗਾ ਕੋਲ ਆਇਆ ਹਕਲ ਮਾਰਿਸ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸੱਯਦ ਅੱਖ ਖੋਲੀਏ ਦਰੋਗਾ ਜੀ ਅਦਰੋ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਨਿਭਦੀ ਗਈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਆਖਰੀ ਟਾਈਮ ਹੈ ਨਾ ਬਚਦਾ ਅਦਾ ਆਖਰੀ ਟਾਈਮ ਹੈ ਕੋਈ ਵਸੀਅਤ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਕੋਈ ਸੁਨੇਹਾ ਅਸਹੀ ਦੋਮ ਤੀਓ ਤੇਰੇ ਸੱਤਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਕਈ ਸਾਵਣ ਦੇ ਬੰਦਾ ਲੈ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦਿਨ ਜਲਦੀ ਕਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਇਹ ਅਦਾ ਕਿਉਂ ਕਹਿਦੀਆਂ ਇਸ ਲਈ ਰਾਤ ਕਿਨ ਵੈਨਾ ਸੱਯਦ ਅਦਾ ਘਰ ਵੈਨਾ ਯਾਦਾ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਦਿਆ ਤੇਰਾ ਹੀ ਕੋਈ ਘਰ ਜੀ ਨੌਕਰ ਨੌਕਰ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਦਮ ਜੀ ਨੌਕਰ ਜੀ ਨੌਕਰ ਜੀ ਨੌਕਰ ਮਰਸ ਹੈ ਤੇਰਾ ਹੀ ਕੋਈ ਘਰ ਫਰਮੈਂਦੇ ਮੇਰਾ ਉਹ ਘਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤਤਹੀਰ ਤਵਾਫ ਕਰੇ ਦੀਏ ਮਲਾਇਕ ਸਜਦਾ ਕਰੇ ਦੇ ਉਹ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਗੁਰਨਾਮਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਵੇ ਅੱਗੇ ਦੇ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਦਿਆ ਕਈ ਔਲਾਦਾਂ ਰੋ ਗਿਆ ਦਿਨ ਮੇਰੀਆਂ 18 ਧੀਆਂ ਮੇਰੇ 19 ਪੋਤਰੇ ਆਦਾ ਇਤਨੀ ਔਲਾਦਾਂ ਨੀ ਪਿੱਛੋਂ ਮਿਲਣ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਫਰਮੇ ਦਿਨ ਤਨ ਨਾ ਮਾਰ ਮੇਰੇ 12 ਟੁਰੇ ਹੋਏ ਨਾ ਬੈਡੋ ਆਏ ਨਾ ਬੈਣਾ ਦਰ ਗਏ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਬਣ ਗਏ ਹਯਾਤੀ ਉਹਨੇ ਆ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁਰਲਾਉਂਦਾ ਵੇ 38-34 ਵਾਲਿਆਂ ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਦਮਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹਾਇ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਆਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਨੀ ਆ ਸੱਗੇ ਮਲਾਂਕਾ ਧੀ ਲੱਗੀ ਆਵੀ ਆ ਫਰਮੈਂਦੇ ਗਮੀਨਾ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬੌਂਡੂਗੀਆਂ ਪਰਦਾ ਦਾ ਆਦਾ ਨਾ ਨੀ ਸਕਦੀਆਂ ਕਈ ਦੀ ਖਰਚਾ ਲਿਖੀਆ ਚਿੱਠੀ ਦਾੜੀ ਵਾਲਿਆ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰ ਅੱਲਾ ਉਸਦੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੀ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਬੰਦੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਤੇ ਗਿਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘੁੰਮ ਗਿਆ ਉਲਫਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਡਿੱਠਾ ਭੱਜ ਜਾਏ ਆਖਿਓ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੀਬੀ ਦੇ ਹਰਮ 'ਚ ਮਜਲਸ ਸੁਣਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮੀ ਸੁਣੇ ਸਾਂ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਆਏ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸੁਣਾ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਮਕਸੂਦਪੁਰ ਦੇ ਦੋ ਬੱਚੇ ਆਏ ਨੂੰ ਠੀਖਲੇ ਆਖਿਓ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਬੰਦ ਸੁਣਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਏ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੌਮ ਅਲੀ ਤੇ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਬਾਏ ਕੇ ਪਿਓ ਦੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਹਾਏ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਕਿਵੇਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਸੀ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਹੜਾ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਉਲਫਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਲਿਖਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਜੁਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸਾਂ ਕਾਇਦ ਹੋ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਉਂ ਸੰਗੀਨ ਸਜ਼ਾ ਏ ਅਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਵਿੱਚ ਕਾਇਦ ਖਾਨੇ ਨੀਓ ਮਿਲਦੀ ਬਾਣ ਦੇ ਅਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਅਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਤੂੰ ਸੱਯਦ ਹੈ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਇੱਛਾ ਪੁਰਾਣਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦ ਬਾਬੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਤਾਂ ਯਾਦ ਆ ਪਿਆ ਗਿਆ ਮਿਲ ਹੋ ਕਾ ਉਹ ਫਜਰ ਵੇਲੇ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਸ਼ਾਇਰ ਵਿਚਾਲੇ ਚਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਵਧਣ ਕੋਈ ਕੈਦੀ ਮਰ ਗਿਆ ਹੈ ਕੋਈ ਕੈਦੀ